اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، یہ الباسطوں کا وظیفہ ہے، روزی فروغ کرنے والا۔ صرف آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تسبیح پڑھ کر جب آپ کسی جاب کے لیے جاتے ہیں، نوکری کے لیے جاتے ہیں یا اور کسی کام کے لیے جاتے ہیں، تو صرف آپ نے الباسطوں کی ایک تسبیح پڑھ کے اپنے چہرے مبارک کے اوپر اپنے ہاتھ پھیر لینے، پھونکو، مطلب کہ پھونکو جب آپ ماریں گے اپنے ہاتھوں پر، اور پھر آپ جو ہے اپنے ہاتھوں کو اپنے چہرے مبارک کو پھیر لیں گے، تو جس کے سامنے بھی آپ جائیں گے، چاہے جتنا مرضی وہ بڑا حاکم ہو یا آپ کا بوس ہو، تو جس سے آپ بہت زیادہ ڈرتے بھی ہوں کوئی بات کرنے سے، تو وہ لوگ بھی اس سے جب دیکھیں گے تو اس کی ہر بات کو مان لیں گے اور اس کے ساتھ احترام اور عزت سے پیش آئیں گے، اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جو بھی آپ بات کہیں گے وہ آپ کی کبھی رد نہیں کریں گے۔ یہ خواتین کے لیے بہت ہی بلند اور بالا عمل ہے کہ اگر خواتین چاہتی ہیں کہ وہ ہر کسی کو مطمئن کر سکیں یا ہر کسی کو حب کے لیے بھی بہت زیادہ نایاب ہے، اگر محبت کے لیے بھی استعمال کیا جائے تو بہت ہی بلند اور بالا ہے۔ اگر آپ کی بیوی یا کوئی شوہر اپنی بیوی کے لیے، یا بیوی اپنے شوہر کے لیے، والدین کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے اگر کوئی عمل کرنا چاہتا ہے محبت کے لیے، تو ایک تسبیح چہرے کے مبارک کے اوپر دم کر کے اپنے چہرے مبارک کے اوپر پھونک مار لیں، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ بھی آپ کا دیوانہ ہو جائے گا۔ اور چاشت کی نماز پڑھنے کے بعد آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر روزانہ 10 مرتبہ یہ اسم پڑھ کر منہ پر ہاتھ پھیر لے، تو تب انشاءاللہ اللہ پاک اس کو کبھی بھی کسی چیز کا محتاج نہیں کریں گے۔ اسی کے ساتھ آج میں آپ کو اس عمل کے وظائف کے بعد اس کا عمل بتانے جا رہی ہوں، بہت ہی بلند اور بہت ہی باکمال ہے۔ کبھی بھی آپ کو یہ عملیات کبھی کسی اور کسی بھی جگہ سے آپ کو نہیں ملیں گے، چاہے آپ کسی عامل سے پوچھ لیں۔ یہ صرف اور صرف اس کا راز میرے جدی پشتی، جو میرے دادا ابو تھے، میرے والد تھے یا ان کے والد تھے، تب سے چلا آ رہا ہے، اور میرے جو مطلب کہ ہمارا جو ہے حجر شاہ مکیم والوں سے ہمارا تعلق ہے، تو جو بزرگ لوگ ہیں ابو کے، تو وہ جو ہے جو حجر شاہ مکیم والے ہیں، دمیرا لال والے، تو ان سے یہ، ان کے جو والد صاحب تھے، انہوں نے میرے ابو کو یہ علم بخشا۔ تو آپ بھی اس کی علم کی مکمل اجازت ہے، ہر کوئی کرے، اس میں اجازت کے لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ ہر کوئی اجازت ہے آپ کو یہ عمل کرے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، 9 چندی جمعرات کو یا 9 چندی پیر کو آپ یہ عمل شروع کریں گے، ٹھیک ہے؟ آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا ہے، پیر 9 چندی جمعرات کو اگر نہیں کر سکتے تو 9 چندی پیر کو یہ عمل شروع کریں گے۔ اور عمل کا طریقہ یہ ہے کہ تہجد کے وقت آپ نے الباسطوں کی تسبیح کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ 66,000 مرتبہ الباسطو پڑھ کے آپ نا پہلے 2 نفل توبہ کے اپنے گناہوں کو بخشائیں، پھر توبہ کے 2 نفل پڑھیں، پھر 66,000 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے، اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے 7 دن کے اندر آپ نے جو ہے دیکھنا ہے کہ آپ کے جو کمرہ مبارک ہے اس میں روشنی ہی روشنی ہو گئی ہے۔ آپ کو آپ غور سے دیکھیں گے تو آپ کے دیواروں کے اوپر الباسطوں کا ذکر لکھا ہوا نظر آئے گا، اور آپ کو آواز آئے گی جیسے کوئی خاتون، جیسے کوئی پردہ پوش خاتون جو تسبیح ہے وہ پڑھ رہی ہے الباسطو الباسطو۔ تو جو بھی روحانی مخلوق یعنی کہ پری ذات جو بھی ہوں گی جو الباسطو کی تسبیح کرتی ہوں گی، وہ انشاءاللہ 7ویں نہیں تو 11ویں دن، 11ویں نہیں تو 21ویں دن تو اس ضلعے میں وہ حاضر ہو جاتی ہیں، کیونکہ بہت ہی بلند اور بالا یہ اس کا عمل ہے۔ آپ انشاءاللہ ضرور کیجئے گا، اسی کے ساتھ اسی عمل کے ساتھ اجازت دیجئے گا۔ اور ایک بات یاد رکھیے، جب پری حاضر ہو جائے اس سے شرائط طے کر لیجئے گا، اس کو اپنے آنے کا، اپنے بلانے کا مقصد بتا دیجئے گا، اور صرف اتنا کہیے گا کہ آپ میری بہن ہیں، کہ میری بس کچھ کاموں میں آپ میری اطاعت کریں گی، فرما برداری کریں گی، تو جب میں بلاؤں گا آپ حاضر ہوں گے۔ آپ 66 مرتبہ الباسطوں کی تنہائی والی جگہ پر آپ جا کر کریں گے ورد، تو انشاءاللہ پری حاضر ہوا کرے گی۔ بہت ہی نایاب، بہت ہی عمدہ و باکمال پری ہے، آپ یہ عمل لازمن کیجئے گا۔ اور اسی کے ساتھ اجازت بھی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ پاک آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے. عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں. عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے, پوسٹ کر دی گئی ہے, وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا. عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے, اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ آپ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں, خاص کر نو چندی جمعرات کو. جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کرے. اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو 1.25 پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں, جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے نواسے, آسرہ سلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور موکلات, دین نور ستاروں کے موکلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں یہ جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے. حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے. رجال غیب کی دعا میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے, اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے. ٹھیک ہے, اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے, جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے. ٹھیک ہے,
اور حصار بڑا ہونا چاہیے، حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں، کھڑے ہو سکیں، یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو، پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے، ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ پری اور موکل سے جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے، یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے۔ جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے، اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا، اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں۔ سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں، اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں۔ ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ریلیکس کر کے۔ اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں، جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں، تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں۔ لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت، جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے، ٹھیک ہے نا، بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی ہی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے، تو اس چیز کا خیال کریں، اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں۔ اس کے بھی اصول سخت ہوتے ہیں، وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا، اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا۔ ٹھیک ہے، یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا، اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے، داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اگر تم اپنی شرائط سے پھرو، ٹھیک ہے، یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں۔ غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں، غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا، جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، ہم نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا ہے۔ غلط کام سے دور رہیں، نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں، جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں۔ اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں، اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں، ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے۔ عمل میں ڈر خوف، ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، آپ اپنی مرضی سے کریں گے، ٹھیک ہے، اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے۔ ٹھیک ہے، ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔